अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़ और मैं हूं शाइस्ता इकबाल और मैं हूं साजिद हसन। बुलेटिन में सबसे पहली खबर खेल के मैदान से आपको अपडेट करें। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान T20 सीरीज का पहला मैच नेशनल स्टेडियम कराची में जारी है। पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए 7 विकेटों के नुकसान पर 158 रन बनाए हैं। कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम 31 और हैदर अली 11 रन बनाकर आउट हुए। मोहम्मद रिजवान ने 68 रन स्कोर किए, शान मसूद ने 7 और मोहम्मद नवाज ने 4 रन बनाए। इफ्तिखार अहमद ने 28 रन की इनिंग खेली। ल्यूक वुड ने 3 और आदिल रशीद ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। और कराची के नेशनल स्टेडियम में बरतानी हाई कमिश्नर क्रिस्टन टर्नर भी पाक इंग्लैंड मैच देखने पहुंच गए। क्रिस्टन टर्नर का कहना था कि आज बहुत खुशी का दिन है कि 17 साल के बाद इंग्लिश टीम पाकिस्तान आई है। मैं मुबारकबाद पेश करता हूं। उनका कहना था कि न्यूजीलैंड के वापस जाने के बाद इंग्लिश टीम को पाकिस्तान भेजना मुश्किल फैसला था। आज का दिन देखने के लिए हमें 3 साल सख्त मेहनत करना पड़ी। मैं बहुत खुश हैं क्योंकि आज दिन वो हैं. Today has arrived. We have been waiting 17 साल. We have 3 साल been working for this moment. So बहुत शुक्रिया और बहुत मुबारक to both the teams, England और पाकिस्तान. और अभी आपको खबर दें, PTI ने वज़ीर आज़म की अहम मामलात पर नवाज शरीफ से मुशावरत के मामले पर कानूनी चाराजोई का फैसला कर लिया। ये अहम फैसला इमरान खान की सदारत में तहरीक इंसाफ की लीगल कमेटी के इजलास में किया गया है। इजलास में कौन से और अहम उमूर ज़ेर गौर आए, जानते हैं हमारे नुमाइंदे हैदर शिराजी से। हैदर, अपडेट कीजिएगा, क्या अहम फैसले हुए इजलास में? जी, वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की लंदन में अपने भाई नवाज शरीफ और इसके अलावा इसहाक डार से मुलाकातों के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लीगल कमेटी का इजलास बुलाया, जिसमें शहबाज शरीफ के हवाले से और मुस्लिम लीग नून के हवाले से अदालतों में जाने का फैसला किया गया है। और इस हवाले से शहबाज शरीफ की लंदन में अदालती इश्तिहारियों के हवाले से मुलाकात के बाद ये कानूनी मामलात वाज़े किए गए हैं और अहम तय्युनातियों के अमल के दौरान नवाज शरीफ से मुलाकात के मामले को इस कानूनी लीगल टीम ने ज़ेर बहस लाया और उसके बाद ये फैसला किया गया कि डॉक्टर शहबाज गिल की ज़ेर हिरासत तशद्दुद और शहबाज शरीफ की नवाज शरीफ से मुलाकात और ये तमाम मामलात पर अदालत का रुख किया जाएगा और अदालत में इन मामलात को ले जाया जाएगा। जबकि दूसरी जानिब फवाद चौधरी ने आज वाज़ेह किया है कि नवाज शरीफ और इसहाक डार अदालती इश्तिहारी हैं और उनसे मुलाकात नहीं होनी चाहिए, जिस पर PTI को तशवीश है। जी, बहुत शुक्रिया हैदर आपका। और इससे पहले चेयरमैन PTI इमरान खान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अहम मामलात पर नवाज शरीफ से मुशावरत को हलफ की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। इमरान खान ने वज़ीर आज़म के हलफनामे की कॉपी शेयर करते हुए ट्वीट किया कि शहबाज शरीफ तैनातियों और रियासती उमूर पर नवाज शरीफ से मुशावरत कर रहे हैं। वफाकी वज़रा कहते हैं कि नवाज शरीफ से मुशावरत के बाद अहम तैनातियाँ की जाएंगी। शहबाज शरीफ की नवाज शरीफ से मुशावरत सीक्रेट एक्ट और हलफ की खिलाफ वर्जी है। उधर सीनियर क़यादत और मुआशी टीम के इजलास में गुफ्तगू करते हुए इमरान खान का कहना था कि मुल्क को मुआशी तबाही की दलदल से निकालने का वाहिद रास्ता फौरी इंतखाबात है। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं मिस्टर X और मिस्टर Y के बारे में इमरान खान को पता होना चाहिए। अगर इमरान खान में जुर्रत है तो वो सीधी बात करें या फिर ना करें। कराची में मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर दाखिला ने मजीद कहा कि मुझे पाँव में बैठाने वाले खुद पाँव के बल गिरने वाले हैं। ये इमरान खान साहब को पता होना चाहिए या उनको पता होगा, तो अगर वो इतनी जुर्रत के मालिक हैं और वो इतना हौसला रखते हैं तो फिर ये XY करने की क्या ज़रूरत है? फिर सीधी सीधी बात करें या फिर बात करना जो है वो छोड़ दें। और बाकी रही बात उनके पाँव पड़ने की, तो हो सकता है कि उनको पाँव से उठा के जो है ना वो सर के बल कर दिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मरियम नवाज ने कहा है कि इमरान खान धमकियों के सबूत सामने ले आए। ये XYZ क्या होता है? इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में बोली। इमरान खान लोगों को कहते थे कि अमेरिका ने साजिश कर दी, आज उन्हीं अमरीकियों को बुलाकर कह रहे हैं कि मेरे ताल्लुकात बहाल कराओ। XYZ
XYZ کیا ہوتا ہے, ABC پڑھنی شروع کر دیتے ہو, ہے تو ثبوت لاؤ نا. وہ سارا جو نیریٹو دیا تھا انہوں نے کہ میرے خلاف سازش ہو گئی, مجھے امریکہ نے میرے خلاف سازش کر دی, بین الاقوامی سازش کر دی, آج انہی لوگوں کو بلا کے ان سے مل رہے ہیں, ان کو پیسے دے رہے ہیں کہ میرے دوبارہ سے تعلقات جو ہے وہ بحال کراؤ. تو کدھر گئی وہ سازش؟ وہ بہروپیے کی جو منافقت ہے نا, اس کو پاکستان کی قوم کے سامنے ایکسپوز کرنا بھی اتنا ہی ضروری ہے. عمران خان صاحب کی چوری, وہ جو ہیروں کا ہار تھا, وہ پکڑی گئی تھی. تو اصل میں یہ اپنی چوریوں کو چھپانا چاہتے ہیں, بات اور کچھ نہیں. دیکھیں لانگ مارچ ہم نے بھی کیے, ان کو لانگ مارچ کی ضرورت تھی, کچھ تھی, تو اس کے ایک طریقے ہوتے ہیں. خبر آپ کو دیں, عمران خان کے خلاف خاتون جج کو دھمکی کے کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے پر عمل ہو گیا. انسداد دہشت گردی کی عدالت نے مقدمہ سیشن کورٹ منتقل کرنے کے احکامات جاری کر دیے. عدالت نے کہا کہ ملزم آزاد ہے, متعلقہ فورم سے ضمانت کے لیے رجوع کر سکتا ہے. اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے خاتون جج زیبا چودھری کو دھمکی دینے سے متعلق کیس کی سماعت کی. عمران خان کے وکیل بابا راون نے دہشت گردی کی دفعات ختم کرنے سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ پڑھ کر سنایا. بابا راون نے درخواست کی کہ ہائی کورٹ کے آرڈر کے مطابق اب آپ کیس سیشن جج کو منتقل کریں گے. جج راجہ جواد عباس حسن نے کہا کہ ہمارے پاس اب تک ضمانت کا معاملہ تھا, ہائی کورٹ کے آرڈر کے بعد ہمارا دائرہ اختیار نہیں بنتا. عدالت نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے تحت عمران خان کے خلاف کیس سیشن کورٹ منتقل کرنے کا حکم دے دیا. انسداد دہشت گردی عدالت کا کہنا تھا کہ ملزم آزاد ہے, متعلقہ فورم سے ضمانت کے لیے رجوع کر سکتا ہے. عدالت نے سابق وزیر اعظم عمران خان کی ضمانت کی درخواست نمٹا دی. پی ٹی آئی کے 4 صدر جلسے میں سرکاری مشینری کے استعمال کا الزام الیکشن کمیشن پشاور نے سابق وزیر اعظم عمران خان کو 23 ستمبر کو طلب کر لیا. چیئرمین پی ٹی آئی کو بھیجے گئے نوٹس میں کہا گیا ہے کہ عدم پیشی کی صورت میں قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی. اب آپ کو بتائیں, وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو نیو یارک میں اہم ملاقاتوں میں مصروف ہیں. فرانسیسی صدر سے ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات پر بات چیت ہوئی. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے استقبالیہ اجلاس میں شرکت کے ساتھ وزیر اعظم سیلاب متاثرین کے مسائل سے 2 ممالک کے سربراہوں کو آگاہ کر رہے ہیں. وزیر خارجہ بلاول بھٹو بھی اہم ملاقاتوں میں مصروف ہیں. عالمی اداروں نے پاکستان کے لیے بڑے مالیاتی پیکیج کی فراہمی کا اندیا دے دیا. موسمیاتی تبدیلیوں سے تباہ حال پاکستان نے عالمی اداروں سے فوری امداد کی اپیل کر دی. فرانسیسی صدر سے اہم ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات پر بات کی. فرانسیسی صدر نے سیلاب سے اموات پر پاکستانی ہم منصب سے تعزیت کا اظہار کیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے سائیڈ ملاقاتوں میں نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جسنڈا آرڈن کو مونسون بارشوں سے ہونے والی تباہی سے آگاہ کیا. فلپائن کے صدر بونگ بونگ مارکوس سے بھی بات چیت کی. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے استقبالیہ اجلاس میں شرکت کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف, وزیر خارجہ بلاول بھٹو اور وزیر دفاع خواجہ آصف مرکزی دفتر پہنچے. عالمی ادارے کے افسران نے ان کا استقبال کیا. اجلاس میں پاکستان کا مسئلہ پیش کرنے پر سیکرٹری جنرل کا شکریہ بھی ادا کیا. وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نیو یارک میں پاکستانی سیلاب زدگان کے مسائل سے دنیا کو آگاہ کرنے پہنچے ہیں. اہم ملاقاتوں میں سیلاب سے ہونے والی تباہی اور بحالی کے کام پر بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. عالمی رہنماؤں نے پاکستان میں سیلاب سے تباہی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ہر ممکن مدد کے لیے تعاون کی پیشکش بھی کی ہے. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں عام بحث کا آغاز ہو گیا. سیکرٹری جنرل انتونیو گوترس نے اپنے خطاب میں پاکستان میں مونسون بارشوں سے تباہ کاری پر تشویش کا اظہار کیا. کہا موسمیاتی تبدیلیوں نے غیر معمولی تباہی مچائی ہے. گرین ہاؤس گیسز کا اخراج روکنے کے لیے سخت اقدامات کرنا ہوں گے. اس وقت غذائی قلت کے خطرات سر پر منڈلا رہے ہیں, جس کا تدارک بہت ضروری ہے. We have a rendezvous with climate disaster. I recently saw it with my own eyes in Pakistan, where 1/3 of the country is submerged by a monsoon on steroids. We see it everywhere. Planet Earth is a victim of scorched earth policies. The past year has brought us Europe's worst heat wave since the Middle Ages. Mega drought in China, the United States and beyond. Famine stalking the Horn of Africa. 1 million species at risk of extinction. No region is untouched. And we ain't seen nothing yet. The hottest summers of today may be the coolest summers of tomorrow. Once-in-a-lifetime climate shocks may soon become once-a-year events. And with every climate disaster, we know that women and girls are the most affected. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے یورپی یونین کی سفیر ڈاکٹر رینا نے ملاقات کی. ISPR کے مطابق ملاقات میں پاکستان اور یورپی یونین کے تعاون پر تبادلہ خیال ہوا.
آرمی چیف کا کہنا تھا کہ پاکستان یورپی یونین کے ساتھ اپنے تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے. وہ یورپی یونین کے ساتھ مختلف شعبوں میں تعاون کو مزید وسعت دینے کے خواہاں ہیں. ISPR کے مطابق ملاقات میں مشترکہ مفادات کی بنیاد پر باہمی رابطوں کو مزید بڑھانے پر زور دیا گیا. یورپی یونین کی سفیر نے پاکستان میں بدترین سیلاب کی تباہ کاریوں پر دکھ کا اظہار کیا اور مکمل تعاون کی پیشکش کی. سندھ ہائی کورٹ نے ضلع تھرپارکر کے شہر مٹھی میں لڑکی خوشی کی خبر پر نوٹس لے لیا. چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے DIG میرپور خاص اور SSP تھرپارکر کو طلب کر لیا. عدالت نے حکم جاری کیا کہ SHO اور کیس کا تفتیشی افسر 22 ستمبر کو ریکارڈ سمیت پیش ہو. خبر کے مطابق تھرپارکر کے علاقے کلوئی میں لڑکی سے گینگ ریپ ہوا تھا، جس کے بعد پولیس نے 52 افراد کے خلاف کارروائی سے انکار کر دیا. جینڈر ایکٹ کے خلاف کیس کی سماعت میں سینیٹر مشتاق، فرحت اللہ بابر، الماس بابی سمیت مختلف افراد کو فریق بننے کی درخواست منظور کر لی. عدالت نے تمام فریقین کو اپنی گزارشات تحریری طور پر جمع کروانے کی ہدایت کر دی. دوران سماعت ٹرانسجینڈر کی جانب سے سوشل میڈیا بحث پر پابندی کی استدعا کی گئی. خواجہ سراؤں کے حقوق سے متعلق ٹرانسجینڈر ایکٹ کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی. قائم مقام چیف جسٹس شرعی عدالت سید محمد انور کی سربراہی میں فل کورٹ نے سماعت کی. چیف جسٹس شرعی عدالت ریمارکس میں کہا کہ اصل مسئلہ خواجہ سراؤں کے حقوق کا ہے، جس کے بھی جو حقوق ہیں وہ ملنے چاہیے. کمیونٹی کو تحفظ اور حق دینا ہی اصل مقصد ہے. درخواست گزار اوریہ مقبول جان نے کہا بل بنتے وقت پوری اسمبلی نے دور کیا تھا، جس پر فرحت اللہ بابر نے کہا بل بنتے وقت میں سارے عمل میں شامل آگاہ کروں گا. وکیل سینیٹر مشتاق نے کہا سینٹ میں نیا بل جمع کروایا گیا ہے، کسی کو اپنی مرضی سے جنس تبدیل کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. نجی NGO کے ماہر ٹرانسجینڈر نے کہا قانون میں چیزوں کو مکس کر دیا گیا ہے. ٹرانسجینڈر دراصل شینک سے. خواجہ سرا ببلی ملک نے کہا LGBT کمیونٹی اور ہم ٹرانسجینڈر بالکل مختلف ہیں. اور یہ مقبول جان نے کہا جنسی ماہر صرف دیکھ کر رائے دیتا ہے، ڈاکٹر کے سرٹیفکیٹ کے بغیر جنس کا تعین نہیں ہو سکتا ہے. قائم مقام نے کہا خواجہ سراؤں کے کوٹے کے لیے حکومت کے پاس کیا طریقہ کار ہے. یہ نہ ہو کہ نوکری حاصل کرنے کے لیے کوئی خواجہ سرا کا شناختی کارڈ بنوا لے. آج کل بہت سے افغانی بھی جعلی شناختی کارڈ بنوا رہے ہیں. عدالت نے کیس کی مزید سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی. جو کام 7 سال میں نہ ہوا، رانا ثناءاللہ کے دورہ کراچی میں اسے ہونے 7 منٹ نہ لگے. وزیر داخلہ MKM مرکز پہنچے. 2015 سے لاپتہ 2 کارکن گھروں کو پہنچ گئے. MKM نے وزیر داخلہ کو 100 کارکنوں کی فہرست تھماتے ہوئے ڈو مور کا مطالبہ کر دیا. شہری کہتے ہیں ایک دورے پر 2 کارکن مل گئے تو دوروں کا یہ سلسلہ پھر چلتے رہنا چاہیے. برسوں سے راہ تکتی ترستی آنکھیں، دل میں آس، لبوں پر دعائیں. MKM کے لاپتہ کارکنوں کے اہل خانہ ڈوبتے دلوں کے ساتھ بہادر آباد مرکز آ پہنچے. وزیر داخلہ تو امیدیں جاگ اٹھیں. درد کی کہانی سنائی مگر ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے. سات سال سے لاپتہ 2 کارکنوں کی واپسی پر 7 منٹ بھی نہ لگے. قصبہ علی گڑھ کے ریاست اور طاہر 2015 سے لاپتہ تھے. وزیر داخلہ کے دورہ کراچی کے سمراٹ موقع پر ہی آنا شروع ہو گئے. رانا ثناءاللہ نے ناراض اتحادی کو جادو کی جھپی ڈالی. MKM نے 100 لاپتہ کارکنوں کی فہرست تھما کر ڈو مور کا 2 کارکنوں کی واپسی پر عوامی حلقوں میں چیمہ گوئیاں ہونے لگی. ایک دورے پر 2 کارکن بازیاب ہو سکتے ہیں تو پھر دوروں کا یہ سلسلہ چلتا رہنا چاہیے. وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کی MKM کے مرکز میں موجودگی کے دوران 2 لاپتہ کارکن واپس لوٹ آئے. پروگرام لائیو ود مجاہد میں سینئر اینکر پرسن نے توجہ کہ MKM کے کارکنان تو سابق نون لیگ کے دور میں ہی لاپتہ ہوئے تھے. وزیر داخلہ نے دادرسی کی یقین دہانی کرا دی. وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ خصوصی طور پر MKM کی قیادت سے لاپتہ یا گمشدہ افراد ملاقات کے لیے آئے تھے اور ان متاثرین سے جن کے بیٹے، بھائی، بچے 1 سال نہیں 2 سال نہیں، بیشتر تو مجھے بعد میں معلوم ہوا کہ نون لیگی قیادت کے دور میں اغوا ہوئے تھے یا گھر سے
उठाए गए थे उनसे उन्होंने मुलाकात की। हैरानकुन बात कहूँ या इसको बहुत ही एक खुशाइन बात कहूँ कि जब मैं रास्ते में था यानी बहादुराबाद मरकज से वापस अपने दफ्तर में आ रहा था तो ये इत्तला मिली कि रियासत और ताहिर नामी 2 लापता अफराद जो या गुमशुदा अफराद बरसों से पता नहीं किसकी तहवील में थे, कहाँ थे, किस हाल में थे, ये जाने दें, वो अपने घरों को वापस आ गए। और अब बात करेंगे सैलाब की तबाहकारियों का, जिसका सिलसिला ताहाल जारी है। मजीद 10 अफराद जाबाक हो गए। NDMA की जानी और माली नुकसान की रिपोर्ट के मुताबिक 24 घंटों में मुल्क भर में 4 मर्द, 4 बच्चे और 2 खवातीन जाबाक हो गई। मुल्क भर में हलाकतों की कुल तादाद 1569 हो गई। मुल्क भर में बारिशों और सैलाब से कुल 84 अजला मुतासर हुए। महकमा क़याम पजीर सैलाब मुतासिरीन को खैमा मराकज़ में मुंतकिल करने के लिए डिप्टी कमिश्नर को खत लिख दिया। DC को लिखे गए मरासले के मुताबिक बारिश और सैलाब की हंगामी सूरत हाल की वजह से बहुत सारे बेघर अफराद ने स्कूलों में पनाह ली हुई है। कुछ स्कूलों को रिलीफ कैंप करार दिया गया। कई स्कूलों पर सैलाब मुतासरीन ने अपने तौर पर कब्जा कर लिया, जिसकी वजह से स्कूल के बच्चे तालीम से महरूम हैं। मुतासरीन को स्कूलों से खैमा मराकज़ में मुंतकिल किया जाए। मारूफ अमरीकी अदाकारा एंजेलिना जूली पाकिस्तान में सैलाब मुतासिरीन की इमदाद को पहुंच गई। एंजेलिना जूली ने जिला दादू की तहसील जूही और गिरदोनवा का फिजाई जायजा लिया। एंजेलिना जूली के दौरे को खुफिया रखा गया है। दौरे के मौके पर सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए। जराये के मुताबिक एंजेलिना को कश्तियों के जरिए मुतासरा इलाकों का दौरा भी कराया गया। भारत से आज़ादी की तहरीक अब किसी सूरत पीछे हटने वाली नहीं। टोरंटो में खालिस्तान रेफरेंडम की कामयाबी के बाद सिखों ने बड़ा ऐलान कर दिया। बोले शिमला खालिस्तान का दारुल हुकूमत होगा। ब्रैम्पटन में हजारों सिखों के वोट न डालने पर रेफरेंडम का इनेकाद दोबारा होगा, जबकि सिद्धू मूसेवाला समेत दीगर मारे गए सिखों का भी रेफरेंडम में चर्चा रहा। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। खालिस्तान का दावा होगा। कनाडा में खालिस्तान के कामयाब रेफरेंडम के बाद सिखों ने बड़ा ऐलान कर दिया। खालिस्तान रेफरेंडम में 1,10,000 सिखों ने वोट डालकर मोदी सरकार को तगड़ा जवाब दे दिया। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रैशन होनी चाहिए, उसे तहत जो खालिस्तान रेफरेंडम हो रहा है, इन्होंने लोगों को रेफरेंडम करवाने का पूरा हक। सो अज पंजाबी बच्चा जान चुका है कि पंजाब का हल सिर्फ तो सिर्फ खालिस्तान आ, हिंदुस्तान नाल नहीं निबड़ी। 1 लाख वोटर जिहड़े ने आके वोटां पा गए ने ते हुण इस तो ये साबित हो गया वा कि बहुत भारी गिनती विच सिख पंजाब नूं आज़ाद करना चाहते हैं, जिहड़ा कि हिंदुस्तान के कब्जे च आ। सिख वोट दे चुका है, अपने घर के लिए दे चुका है, आज़ादी के लिए दे चुका है, इन्होंने अपना डिसीजन दे दिया। सिख फॉर जस्टिस ने दावा किया कि वक्त खत्म होने और ट्रैफिक जाम के सबब 40,000 सिख वोट ही नहीं डाल सके थे। ब्रैम्पटन में जल्द रेफरेंडम के लिए दोबारा वोटिंग का एहतमाम किया जाएगा। के बाद हेडलाइन के साथ फिर हाजिर होंगे। देखते रहिए GTV न्यूज़।